السلام علیکم، نیوز ون میں خوش آمدید، میں ہوں بلال مرزا، شامل کریں گے نیوز ہیڈلائنز۔ پنجاب میں ینگ ڈاکٹرز کی ہٹ دھرمی برقرار، سرکاری اسپتالوں میں 48 گھنٹے کے لیے صرف او پی ڈیز کھولی جائیں گی، لاہور سروسز اسپتال میں ایمرجنسی میں کام ہوگا، او پی ڈی اور انڈور سروسز بند رکھنے کا اعلان، مریض پریشان۔ شکارپور میں ملزمان نے 3 افراد کو اغوا کر لیا، بازیابی کے لیے پولیس کا کچے میں آپریشن، علاقے کا محاصرہ، ملزمان کے ٹھکانے کو آگ لگا دی۔ ملتان کے علاقے جلال پور والا میں پولیس مقابلہ، 3 ڈاکو ہلاک۔ ملک بھر میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کاروائیاں، 4 صدہ میں 7 افغانیوں سمیت 35 مشتبہ ملزمان گرفتار، اسلحہ برآمد، کراچی سے 16 اور حیدرآباد سے 14 افغان باشندے پکڑے گئے، چنیوٹ میں 19، لاہور میں 6، کبیروالہ میں 3 غیر ملکی زیر حراست۔ پاکستان سپر لیگ کا فائنل لاہور میں ہوگا یا دبئی میں، انتظامیہ پنجاب حکومت نے بال وزیر اعظم کی کورٹ میں ڈال دی، کرکٹ کے دیوانوں کو فیصلے کا بے چینی سے انتظار۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکی ریاستوں کے گورنرز کے اعزاز میں بلیک ٹائی ڈنر، تقریب سے خطاب میں کہا صدارتی محل میں پہلے 4 ہفتے نہایت دلچسپ گزرے۔ اور فلمی دنیا کے سب سے بڑے میلے آسکر ایوارڈز کی تقریب جاری، فلم لالا لینڈ 4 ایوارڈ حاصل کر کے سر فہرست، مسلم اداکار مہرشالا علی اور ویلا ڈیوس بہترین معاون اداکار کا ایوارڈ لے اڑے، بہترین غیر ملکی فلم کا ایوارڈ سیلز مین کے نام۔